الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، میرے عزیزوں، بھائیوں، جامعہ سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ میں پڑھنے والے بچوں، ملک نیپال میں علاقہ چتون کے شرن پور میں اس مبارک سرزمین پر بڑے ہی مبارک ارادوں کے ساتھ، عزائم کے ساتھ، صالح نیتوں کے ساتھ جس مدرسے کا وجود ہوا، جس جامعہ کا منصوبہ تیار کیا گیا، اور حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف اس کی نسبت کی گئی، یہ ساری باتیں فی نفسی ہی بڑی ہی عزیز ہیں، بڑی محبوب ہیں. ان میں خود ایک کشش ہے، ایک مقناطیسیت ہے. اللہ تعالیٰ کے نیک اور صالح بندوں کے ناموں سے اداروں کی نسبت اللہ تعالیٰ کی رحمت کو متوجہ کرتی ہے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے یہ جملہ منقول ہے کہ عند ذکر الصالحین تنزل الرحمہ، صالحین کا، نیک لوگوں کا، اولیاء اللہ کا تذکرہ ہوتا ہے تو رحمت کا نزول ہوتا ہے، اور جہاں پر اللہ کے مقبول اور محبوب بندوں کا تذکرہ صبح و مساء ہو، وہ تذکرہ مٹی میں گون دیا گیا اور ذہن و دماغ میں اس کو جاگزی کر دیا گیا، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ اللہ کی رحمتیں ایسی جگہوں پر نازل ہوتی ہیں. اور جو لوگ بھی ایسے مقامات پر رہتے ہیں، اچھی نیت کے ساتھ رہتے ہیں، بڑے مقاصد کے ساتھ رہتے ہیں، تو ان کی نیت اور ان کے مقاصد اور اس مقام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عنایات حاصل ہوتی ہیں، ان سب سے ایک دو آتشہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. جہاں تک حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا تعلق ہے، وہ حضرت شاہ عالم اللہ حسنی نقشبندی رائے بریلوی کی اولاد میں ہیں، اور حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان کے ایک فرد فرید ہیں. بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کی فکر اور ان کی اصلاح اور ان کی داعیانہ اور مجاہدانہ سرگرمیوں کے مدرسے کے حضرت مولانا فارغ ہے، تو یہ بات بالکل اپنی جگہ پر برحق ہے.
مولانا جب 16 سال کے ابھرتے ہوئے جوان تھے تو حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ پر شائع ہونے والے ایک مضمون کا اپنے بڑے بھائی ڈاکٹر سید عبدالعلی حسنی رحمت اللہ علیہ کے حکم پر عربی میں ترجمہ کیا تھا، اور اس ترجمے کی اشاعت عربی مجلہ المسلمون میں ہوئی تھی۔ اس وقت سے مولانا کا تعارف عالم عربی میں اس حیثیت سے ہوا کہ ایک عظیم شخصیت کا تعارف مولانا کے قلم سے عالم عربی منتقل ہوا، اور واقعہ یہ ہے کہ اس جوانی میں مولانا کے وجود میں تحریک شہیدین کا بیج ڈال دیا گیا، اور پھر بہت ہی تھوڑا عرصہ گزرا، 18 سال کی عمر میں مولانا نے سیرت سید احمد شہید تیار کی۔ مولانا کی یہ پہلی کتاب تھی، اور مولانا یہ کتاب لکھ رہے تھے اور حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک ان کے رگ و پے میں سرایت کر رہی تھی، ان کی شخصیت کی جو تشکیل ہوئی تھی۔ خاندان میں تو واقعات اور قصے سنتے رہے، اور خاندان کے بزرگ افراد اور بزرگ خواتین کی تربیت میں رہے، اور خاص طور پر مولانا ابتدائی جوانی میں سب سے زیادہ اپنے ماموں سید عبیداللہ حسنی سے متاثر ہوئے۔ اس وقت مولانا نے جیسا کہ کاروان زندگی میں لکھا ہے، اگر خاندان میں کوئی مثالی شخصیت تھی تو ان کے نزدیک وہ سید عبیداللہ حسنی کی تھی، جو جلد ہی انتقال کر گئے۔ مولانا کے لیے جبکہ ان کے والد صاحب حضرت مولانا سید عبد الحی حسنی رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا، اور مولانا اس وقت 9 سال کے بچے تھے، اس وقت سے ڈاکٹر سید عبدالعلی حسنی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی تربیت اور کفالت کی ذمہ داری لی، اور اپنے والد کے نقش قدم پر چلانے کے لیے خاص طور پر ابتدا ہی سے اس طرف متوجہ کیا کہ وہ نزہت الخواطر و بہجت المسامع والنواظر، ان کے والد محترم کی وہ کتاب، وہ معرکۃ الآرا کتاب، وہ مثالی کتاب جس میں ہندوستان کے تقریباً 4500 اعیان کا، علماء کا، اولیاء کا، شعراء کا، ادباء کا، سلاطین کا، امراء کا، اور مختلف طبقات کے نمائندوں کا تذکرہ کیا گیا ہے، اور 8 جلدوں میں وہ کتاب شائع ہوئی۔ 7 جلدیں والد محترم نے تیار فرمائی تھی، اور 8ویں جلد کا بھی خاکہ مرتب ہو گیا تھا۔ حضرت مولانا نے اس کتاب کی اشاعت کا فریضہ انجام دیا، اور 8ویں جلد کی تکمیل کا کام بھی حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے ہوا۔ تو اس اعتبار سے جس طرح حضرت سید احمد شہید کی تحریک سے ہزاروں انسان تیار ہوئے، انہی میں ابو الحسن بھی تیار ہوئے، اور مولانا علی میاں میں جو بے چینی کی کیفیت تھی، تحریک کا جو غلبہ تھا، اور مولانا کے ریشے ریشے میں جہاد کا جو جوش تھا، اور دعوت کے سلسلے میں مولانا کے اندرون میں جو جذبات تھے،
اور عالم اسلام نے اسلام کے غلبے کے لیے جو مولانا کا فکر تھا اور مولانا کی جستجو تھی، یہ اور اس طرح کی بہت سی ایسی حقیقتیں تھیں جنہوں نے مولانا کو بے چین کر رکھا تھا. مولانا کی طبیعت میں ایک بے چینی تھی، وہ حالات کا تاثر لیتے تھے، حالات کو تبدیل کرنے کا عزم مسمم رکھتے تھے، اور اٹھنے والی کوئی بھی صالح تحریک ہو اس میں پوری قوت کے ساتھ حصہ لیتے تھے، بلکہ پھر خود حالات کا یہ تقاضا ہوتا تھا کہ ان کو اس تحریک کی سالاری نصیب ہوتی تھی. انہوں نے خود کوئی تحریک قائم نہیں کی، لیکن جہاں بھی کسی تحریک کے اندر حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک کی روح دیکھی، اس کے اثرات دیکھے، اس کی طرف کھنچتے چلے گئے اور اس میں شامل ہو کر قائدانہ کردار ادا کیا. اللہ تعالی نے ہمارے نانیالی خاندان میں ڈاکٹر سید عبدالعلی حسنی رحمۃ اللہ علیہ کو ایک ایسی شخصیت سے نوازا تھا جس کے اندر بہت سے کمالات یکجا ہو گئے تھے. وہ علوم اسلامیہ کے ایک بڑے پختہ اور اعلی ترین صلاحیتوں کے حامل عالم تھے، اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ انگریزی پر زبردست قدرت رکھنے والے اور ساتھ ہی ساتھ ایک سائنسدان تھے. انہوں نے طب اسلامی کا بھی مطالعہ کیا اور انگریزی طب کا بھی مطالعہ کیا، اور یونانی طب کو اچھی طرح سمجھا اور ہومیوپیتھی کا بھی گہرائی سے مطالعہ کیا. تو بیک وقت وہ ایک بڑے پختہ اور راسخ العلم عالم تھے، اور وہ ایک ایلوپیتھ کے ڈاکٹر تھے، وہ ایک بڑے ہی تجربہ کار حکیم تھے، وہ ہومیوپیتھی کے بھی ڈاکٹر تھے، اور وہ ایسے منتظم تھے کہ ہر جزیہ بھی ان کی نگاہ میں رہتا تھا اور ہر کلیہ بھی ان کی نگاہ میں رہتا تھا. دارالعلوم ندوۃ العلماء کے لیے ان کی نظامت کا فیصلہ ہوا، اور انہوں نے پھر دارالعلوم ندوۃ العلماء کی نظامت اس طرح سنبھالی کہ ندوے کے جزو و کل پر ان کی نگاہ رہی، اور ندوے کی ترقی کا جو دور شروع ہوا ہے، دارالعلوم کا جو عالم عربی سے رابطہ ہوا ہے اور عالم عربی کے اساتذہ کا دارالعلوم میں تدریسی خدمات کے انجام دینے کا سلسلہ شروع ہوا ہے، جناب خلیل عرب صاحب اور ڈاکٹر تقی الدین ہلالی مراکشی کی جو خدمات ندوۃ العلماء کو حاصل ہوئی ہیں، انہی خدمات کا یہ نتیجہ ہے کہ ندوۃ العلماء میں ایسے خطیب، ایسے قلمکار، عربی زبان کے ایسے استادانہ مہارت رکھنے والے افراد پیدا ہوئے جنہوں نے عالم عربی کو للکارا اور اس کو خطاب کیا. کبھی ادویہ مجلے کے ذریعے سے، اور کبھی البعث الاسلامی کی پکار اور للکار سے عربی قومیت کے محلوں کو لرزہ دیا گیا. عالم عربی میں اس وقت صحافت کا یہ اسلامی معیار خال خال کہیں نظر آتا تھا. جس وقت مولانا ہی کے بھانجے مولانا محمد الحسنی مرحوم نے البعث الاسلامی کا اجرا کیا، اور در حقیقت البعث الاسلامی البعث العربی کا جواب تھا جس نے عراق اور شام میں اپنے ڈیرے ڈال دیے تھے، اور عالم عربی کے ایک بڑے طبقے کے ذہن کو اسیر کر لیا تھا.
دوسری طرف مصر میں عربی قومیت کے بت کی ایک ایسی پوجا شروع ہوئی تھی، اور عربی زبان کا استعمال ایک ایسے خطرناک انحراف کے لیے شروع کیا گیا تھا جس میں اظہر کے بعض فارغین کا یہ حال تھا کہ وہ کھل کر الحاد کی دعوت دے رہے تھے، جس وقت مصر میں، شام میں اور عراق میں عربی زبان کا صہیونی اور صلیبی فتنوں کے لیے استعمال ہو رہا تھا. اس وقت دارالعلوم ندوۃ العلماء کی طرف سے البعث الاسلامی کا اجرا صحافت کا ایک انقلاب تھا. یہ اسلامی انقلاب کی ایک لہر تھی جس نے اس وقت کے عالم عربی کو متاثر کیا. اور پھر ساتھ ہی ساتھ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے خلیل عرب صاحب سے بچپن میں جو زبان سیکھی، اور ڈاکٹر تقی الدین ہلالی سے جو استفادہ کیا، اور اپنے ذوق و شوق سے جس طرح عربی زبان کی بلاغت اور فصاحت کو اپنے ہاتھ میں گرفتار کیا اور اس ادب پر فائز ہوئے کہ جو سیدنا امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا وہ عالی ادب تھا جس کی مثال نہیں ملتی، نہج البلاغہ میں جس کی کچھ شان نظر آتی ہے. مولانا علی نام میں تو ان سے مناسبت رکھتے تھے اور ان کے دسترخوان کے خوشہ چین تھے. انہوں نے عربی زبان کی بلاغت و فصاحت کی اس ہمالیائی چوٹی کو سر کیا جس کے سامنے بڑے بڑے عرب ادیب بونے لگتے تھے. اسی لیے جب رابطہ ادب اسلامی کی تحریک کا آغاز ہوا، اور میں اس وقت ریاض میں تھا جب اس تحریک کا وجود ہو رہا تھا، ڈاکٹر عبد القدوس ابو صالح جیسے ادیب اور صحافی اور بلاغت پر قدرت رکھنے والے اور حالات سے اچھی طرح واقف ان جیسے حضرات نے، اور مراکش سے لے کر آپ کہہ سکتے ہیں کہ کویت تک اور قطر تک، عالم عربی کے اس کنارے تک جتنے بھی بڑے بڑے ادیب تھے، خطیب تھے، مضمون نگار تھے، انشا پرداز تھے، انہوں نے جب یہ طے کرنا چاہا کہ رابطہ ادب اسلامی کے لیے کس کو امیر چنا جائے تو بالاتفاق یہ طے پایا کہ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی کو رابطہ ادب اسلامی کا، یعنی عالم عربی اور عالم عجمی، پورے عالم اسلامی کے اس رابطے کا امیر مولانا کو طے کیا جائے. تو مولانا کے ادب اور زبان کا، اور مولانا کی اسلامیت کا، اور مولانا کے فکر ایمانی کا، اور مولانا کے داعیانہ جذبات کا، اور مولانا کے باطن کے انوار کا عالم عربی کے علماء کو اعتراف تھا، ادبا کو اعتراف تھا، اور بڑے بڑے صلحاء اور اولیاء کو اعتراف تھا. یہ مقام جس ترتیب سے اللہ تعالیٰ نے مولانا کے لیے مقدر فرمایا، اس میں کوئی شک نہیں کہ ڈاکٹر سید عبد العلی حسنی رحمۃ اللہ علیہ کا بنیادی کردار تھا. اسی لیے حضرت مولانا کا یہ حال تھا کہ اپنے برادر اکبر ڈاکٹر صاحب کا ذکر کرتے تھے اور گریہ تاری ہو جاتا تھا. ان کو ان کے احسانات یاد آتے تھے. جب یہ مشورہ ہو رہا تھا کہ ابو الحسن کو انگریزی تعلیم میں لگایا جائے یا عربی تعلیم میں لگایا جائے، تو حضرت مولانا کی والدہ جو اپنے دور کی رابعہ بصریہ تھی، خیر النساء، بہتر صاحبہ، جو زاہدہ تھی، عابدہ تھی، شاعرہ تھی، ادیبہ تھی، مجموع الکمالات تھی،
وہ ابو الحسن علی کی تربیت کر رہی تھی اور ان کا فیصلہ تھا کہ اپنے بیٹے کو اسلام کے لیے وقف کرنا ہے، دین کی دعوت کے لیے تیار کرنا ہے اور ان کو عربی پڑھنا ہے، اسلامی علوم پڑھنا ہے۔ خاندان کے بہت سے ایسے لوگ تھے جو مشورہ دیتے تھے کہ انگریزی تعلیم حاصل کریں تو بڑے مواقع ملیں گے۔ جس زمانے میں ابتدائی عمر میں پاکستان گئے تھے اور خاندان کے ایک بزرگ مولانا طلحہ صاحب وہاں موجود تھے، انہوں نے علامہ اقبال سے ملاقات کرائی اور بعض اہم ذمہ داروں سے ملاقات کرائی اور ایک بڑے ماہر تعلیم سے مشورہ لیا کہ آپ کی کیا رائے ہے، مولانا انگریزی پڑھیں یا عربی پڑھیں، اسلامی علوم پڑھیں؟ تو وہ اللہ کا بندہ ایسا صاحب نظر تھا کہ اس نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ مولانا کو عربی پڑھائی جائے۔ اب مولانا کا حال یہ تھا کہ ڈاکٹر عبدالعلی نے اپنے برادر اصغر ابو الحسن علی کے لیے محلے میں رہنے والے یمنی استاد جناب خلیل عرب صاحب کو، جو ہم لوگوں کے گھر اور مرکز تبلیغ، لکھنؤ کا جو مرکز تبلیغ ہے اسی کے درمیان میں ایک مکان میں رہتے تھے، وہ مکان ان کے زمانے کے بعد ہم لوگ دیکھتے تھے، اس سے گزرتے تھے، یہ بتایا جاتا تھا کہ یہاں وہ رہتے تھے۔ اور مولانا علی میاں بالکل ابتدائی زمانے سے، بچپن سے ان کے پاس بھیجے جاتے تھے، اور مولانا نے یہ لکھا ہے کہ ان کے اندر ایک ایسا ملکہ تھا، ان کے اندر معلومات کو منتقل کرنے کا اور طالب علم کی تسخیر کا، اور اس کے دماغ اور دل پر نہایت ہی پرکیفیت اثر ڈالنے کا ایسا ملکہ تھا کہ شاذ و نادر کسی استاد کو حاصل ہوگا۔ تو وہ عربی سے پڑھاتے نہیں تھے، عربی پلاتے تھے، کھلاتے تھے، اس کا نشہ چڑھاتے تھے، ریگوریشن میں اس کو اتار دیتے تھے۔ یہ مولانا کی خوش قسمتی تھی کہ بالکل بچپن میں ایسا استاد مل گیا۔ تو سب سے پہلے مولانا نے عربی زبان کو اس طرح پڑھا کہ گویا وہ اہل زبان کی قدرت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اللہ تعالی نے ان کو عربی زبان کی ایسی قدرت عطا فرمائی کہ عربی زبان ان کی مثل مادری زبان کے بن گئی، کہ اردو میں کوئی بات سوچ کر عربی میں اس کو منتقل کر کے کسی بات پر غور کیا جائے پھر یہ اس کی حالت نہیں ہوتی ہے بلکہ وہ عربی میں سوچتا ہے، اس کو پھر اردو میں ترجمہ کرنا پڑتا ہے۔ تو مولانا کا حال یہی تھا کہ وہ عربی میں سوچتے تھے، ظاہر ہے کہ اردو میں جب گفتگو فرماتے تھے یا لکھتے تھے تو اس وقت تو ایسا لگتا تھا کہ مولانا حالی ہوں یا شبلی نعمانی ہوں یا ڈپٹی نذیر احمد ہوں یا سر سید ہوں یا سید سلیمان ندوی ہوں یا ابوالکلام آزاد ہوں یا عبد الماجد دریابادی ہوں اور بڑے بڑے ادبا اور انشا پرداز، اس وقت تو یہ معلوم ہوتا تھا کہ سب کے سب مولانا کی معاونت کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، اور مولانا نے سب سے ایسا مصفہ اور شفاف استفادہ کیا ہے کہ ان سب کی ساری جھلکیاں اور اثرات ابو الحسن کی زبان میں پیوست ہو گئے ہیں، ایک نیا اسلوب وجود میں آ گیا ہے۔ عالم عربی کے بڑے بڑے ادبا یہ کہتے تھے کہ یہ حسنی اسلوب ہے، ابو الحسن کا اسلوب ہے، یعنی انہوں نے ایک نیا اسلوب ڈھال دیا ہے عربی میں اور اسی طرح اردو میں بھی مولانا کا ایک نیا اسلوب تھا۔ جس طرح علامہ شبلی نے اپنے دور میں ایک نیا اسلوب عطا کیا، ندوۃ العلماء کے فرزندوں کو بھی اور پورے اسلامیان ہند پر جو اثرات شبلی نے ڈالے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ علمی تصنیف و تالیف کے لیے پہلی مرتبہ ہندوستان میں شبلوی اسلوب نے ایک نیا سانچہ فراہم کیا، نیا رنگ اور نیا آہنگ فراہم کیا۔ یہ بات
حال ہی میں بھی تھی، اور ڈپٹی نذیر احمد نے بھی اردو کا بڑا کام کیا، اور سر سید بھی اردو کے سلسلے میں بانیوں میں شمار کیے جاتے ہیں، لیکن شبلی ان سب پر فائق ہوا، کیونکہ شبلی نے اپنے قلم کا استعمال اسلام کے دفاع کے لیے کیا. اور سب سے بڑی بات کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر انہوں نے اپنی زندگی کے اختتام کا فیصلہ کیا، اور جب یہ قلم سیرت کے لیے استعمال ہوا تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پھر یہ قلم آب زمزم سے دھو دیا گیا. مولانا علی میاں کا جہاں تک تعلق ہے، انہوں نے شبلگی ادب کو لیا، ساتھ ہی ساتھ ابوالکلام آزاد کے تم تراک سبھی مولانا مستفید ہوئے کہ جب مولانا پر جوش طاری ہوتا ہے یا کسی فکر کی تردید کا غلبہ ہوتا ہے اس وقت ابوالکلام ہی بیہوش ہو جاتی ہے. اس وقت مولانا کی زبان ایسا لگتا ہے کہ ایک طوفان ہے، اور فکر اسلامی کا ایک طغیان ہے، اور باطل کے محلوں کو مسمار کرنے کی اللہ تعالی نے ان میں صلاحیت عطا کی ہے. بہرحال سب سے پہلے مولانا نے عربی زبان سیکھی، اور اس طرح نہیں سیکھی جس طرح عام طور پر لوگ سیکھتے ہیں کہ وہ ایک سیکنڈ لینگویج ہوتی ہے، مدر لینگویج اور پھر ایک سیکنڈ لینگویج. مولانا نے اس کو اس طرح سیکھا کہ وہی مدر لینگویج بن گئی. ہم کہہ سکتے ہیں کہ اردو سیکنڈ لینگویج تھی، مولانا نے فارسی پر بھی قدرت حاصل کی، اور مولانا نے انگریزی پر بھی قدرت حاصل کی. لکھنؤ یونیورسٹی میں بھی پڑھا، اور ذاتی طور پر انگریزی کتابوں کا، خاص طور پر ان کتابوں کا جو تاریخ سے متعلق تھی، رومن امپائر کی تاریخ ہو یا پرشین امپائر کی تاریخ ہو یا قدیم ادوار کی کسی بھی ملک کی تاریخ ہو، مولانا نے بڑی گہری نگاہ سے اس تاریخ کا مطالعہ کیا. اس کے عروج و زوال کی کہانی بڑی تفصیل کے ساتھ اور بڑی دراکی کے ساتھ پڑھی. ڈکلائن اینڈ دی فال آف دی رومن امپائر کا جو مطالعہ مولانا نے کیا، اس مطالعے کا نچوڑ انسانی دنیا پر مسلمانوں کے عروج و زوال کا اثر ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمین میں خوب نظر آتا ہے. مولانا نے جو انگریزی پڑھی تھی اور انگریزی کتابوں کا مطالعہ کیا تھا، اس کا بھرپور فائدہ ایک تو ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمین میں اٹھایا گیا، جو تقریباً 45-46 میں، 1945-46 میں تیار ہو گئی تھی، اور پھر فائنلائز کر دی گئی تھی، اور 1950 میں بلکہ اس سے بھی کچھ پہلے مصر میں اس کی طباعت ہو گئی تھی، اور پورے عالم عربی میں دھوم مچ گئی تھی. اس وقت پورے عالم عربی میں وہ منفرد کتاب تھی جس نے دماغوں پر دستک دی، دلوں پر دستک دی، اور جس نے امام حسن البنا کی تحریک کے لیے وہ مواد فراہم کر دیا کہ الاخوان المسلمون نے اس کتاب کو آنکھوں میں سجایا، دل میں جگہ دی، اور اپنے کورس میں داخل کر لیا. اسی طرح مولانا کی کتاب الصراع بین الفکرۃ الاسلامیہ والفکرۃ الغربیہ، اسلامیت اور مغربیت کی کشمکش، اس کتاب میں بھی مولانا کا جو مختلف الجہات مطالعہ تھا، مختلف النوع مطالعہ تھا، مذاہب کا مطالعہ تھا، تاریخ کا مطالعہ تھا، ساتھ ہی ساتھ فلاسفیز کا مطالعہ تھا، مختلف نظریات کا مطالعہ تھا، اور ملکوں پر جو کچھ گزرتا رہا اس سلسلے میں جو مطالعہ تھا، اس کا نچوڑ، پورے عالم اسلامی کا نچوڑ اسلامیت اور مغربیت کی کشمکش میں آ گیا ہے. بہرحال میں یہ بات ذکر کر رہا تھا کہ مولانا کو عربی زبان پہ پہلے قدرت ہوئی، یہ اللہ کی طرف سے ایک انتظام تھا، ایسا نہیں تھا کہ کوئی پہلے سے نصاب کی پلاننگ طے کی گئی،
اس کے بعد جو ترتیب اللہ تعالیٰ کی طرف سے صحابہ کے لیے طے کی گئی تھی، جو ترتیب اللہ کی طرف سے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے مخاطبین اولین کے لیے طے کی گئی تھی، اللہ کی طرف سے حضرت مولانا کے لیے نظام تعلیم و نصاب تعلیم کی یہی ترتیب خوش قسمتی سے طے پاتی چلی گئی. پہلے عربی زبان، جیسے عربی زبان پر آخری درجے کی قدرت عہد نبوی میں لوگوں کے اندر پائی جاتی تھی، اب جب زمین اتنی ہموار ہو اور اس میں رویدگی کی صلاحیت ہو اور وہ بارش کو جذب کر سکتی ہو اور اس پر پھر لہلہاتے کھیت وجود میں آ سکتے ہو اور باغ تیار ہو سکتے ہو، اس وقت ضرورت صرف اس کی ہوتی ہے کہ اچھا مالی ہو، کوئی اچھا باغبان ہو، کوئی اچھا کاشتکار ہو. بس جس طرح عہد اول میں عربی زبان کی زمین ہموار تھی اور قرآن کی بارش شروع ہوئی، قرآن کی بارش شروع ہوئی تو اس زمین پر جو باغ وجود میں آیا، جو کھیت وجود میں آیا، جو درخت وجود میں آئے، وہ لاسانی تھے، ان کی مثال دور دور تک ماضی میں نہیں ملتی اور مستقبل میں تو وہ بے مثال ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ توفیق ملی حضرت مولانا کو ان کے بڑے بھائی ڈاکٹر سید عبدالعلی حسنی رحمۃ اللہ علیہ کی تربیت کے نتیجے میں، ان کے انتخاب کے نتیجے میں، ان کی دور رس نگاہ کے انتخاب کے نتیجے میں، کہ انہوں نے مولانا کو حضرت مولانا احمد علی لاہوری کے پاس لاہور بھیجا کہ ان سے قرآن پڑھو، ان سے قرآن کی تفسیر پڑھی جائے. ان کا ایک نرالا طرز تھا، جلالی طرز تھا، ایک ایسا طرز تھا کہ اس کے سامنے بڑے بڑے عہدے والے، بڑے بڑے مناصب والے بونے معلوم ہوتے تھے. صاحب ذوالجلال، ذوالجلال کے کلام کے جلال کا جو اثر مولانا احمد علی لاہوری کے یہاں نظر آتا تھا، کم بزرگوں اور مفسروں کے یہاں وہ اثر دیکھا گیا. لائرے کے مولانا نے قرآن اس طرح نہیں پڑھا کہ جلالین کا سبق ہوتا رہے اور بیضاوی کی تشریحات سامنے آتی رہے اور آلوسی کے نقطے سامنے آئے اور رازی کا فلسفہ سامنے آئے، بلکہ مولانا نے ایک صاحب دل سے، جس نے قرآن کو اس طرح اخذ کیا تھا جیسے قرآن اس کی زمین پر اتر رہا ہے، ایک ایسے عالم سے، کیسے اللہ کے ولی سے، صاحب دل سے، مولانا احمد علی لاہوری سے قرآن بھی پڑھا، اور یوں کہیے کہ اس دور میں قرآنک سائنس پر جو سب سے زیادہ عظیم شان اور معرکۃ الآرا کتاب لکھی گئی، اور جس کتاب کے زیر سایہ حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کی تحریک برپا ہوئی، اور اسی تحریک کے نتیجے میں تحریک دیوبند اور تحریک ندوہ اور تحریک اہل حدیث اور دیگر تحریکات وجود میں آئیں، یعنی حجت اللہ البالغہ، حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب، اللہ کی وہ دلیل جو دل و دماغ کو اپیل کرتی ہے، حجت اللہ البالغہ مولانا احمد علی لاہوری سے پڑھی. تو قرآن پاک کی تفسیر اور حجت اللہ البالغہ، ان دونوں کتابوں کے مطالعے نے اور سبقن سبقن ان کے پڑھنے کی وجہ سے مولانا کی شخصیت کی تشکیل کو عالمی بنا دیا. مولانا کے ہاں وہ جو گھٹن اور جمود اور تنگی اکثر علماء میں دیکھی جاتی ہے نہیں ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے قرآن کی تفسیر کسی مسلک کے تحت نہیں پڑھی، اور انہوں نے اسلام کو کسی مسلک کے تحت نہیں سمجھا، اسلام کو عالمگیریت کے ساتھ سمجھا، اسلام کو اس کی دائمی صفات کے ساتھ سمجھا، اسلام کو اس کی وسعتوں کے ساتھ سمجھا. اور شاہ ولی اللہ دہلوی کا یہ کمال ہے، تاریخ اسلامی میں یہ کمال ہے، ان کی کتاب کی طرح ماضی میں کوئی کتاب نظر نہیں آتی اور نہ آج تک کوئی کتاب ویسی لکھی گئی ہے. علامہ شاطبی کا بڑا مقام، ابن خلدون کا بڑا مقام،
غزالی کا بڑا مقام، ابن تیمیہ کا بڑا مقام، لیکن کسی کی کتاب بھی حجت اللہ البالغہ کی طرح نہیں. مولانا منظور نعمانی صاحب کی زبان سے میں نے سنا، اور مولانا علی میاں اور مولانا منظور نعمانی کی مجلسوں میں سنا، کہ وہ حضرات کہتے تھے کہ پورے اسلام کا ایک جامع اور مکمل فہم ہم کو جو حجت اللہ البالغہ سے حاصل ہوا کسی کتاب سے نہیں ہوا. اور اسی بنیاد پر مولانا منظور نعمانی صاحب نے اپنی کتاب معارف الحدیث لکھی، تو ان کی نگاہوں کے سامنے حجت اللہ ہے، وہ حجت اللہ کی روح کو لیتے ہیں اور معارف الحدیث میں حدیثوں کی تشریح میں اس کو پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو واقعہ یہ ہے کہ جو انسان بھی عربی زبان پر قدرت کے بعد قرآن کو پڑھتا ہے، اور معلوم ہے کہ قرآن ایک عالمی کتاب ہے، ایک دائمی کتاب ہے، ایک ازلی کتاب ہے، ایک ابدی کتاب ہے، ایک ایسی کتاب ہے جو انسانوں کے اندر اترتی ہے، جو دلوں کی تسخیر کرتی ہے، جو دماغوں کی تسخیر کرتی ہے، پوری دنیا انسانیت کو جو اپنا میدان قرار دیتی ہے، اور اس بات کی دعوے دار ہے کہ جو انسان بھی اس کتاب کو سنجیدگی سے پڑھ لے گا وہ اللہ کے قریب ہو جائے گا، اللہ کی معرفت اسے حاصل ہو جائے گی، ملکوتی نظام سے واقف ہو جائے گا، ناسوتی نظام کو سمجھنے لگے گا. تو کوئی شک و شبہ نہیں، اگر قرآن کو اس طرح پڑھایا جائے جیسے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو پڑھایا، اور ظاہر ہے کہ کوئی بھی اس کی قدرت تو نہیں رکھتا کہ 100% نبی کی ترجمانی کر لے، لیکن 1% صحیح، ایک سمہ صحیح، اگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم و تربیت کا ایک سمہ پیدا ہو جائے، تو دنیا کے کسی دور میں، کسی قوم میں انقلاب عظیم وجود میں آ جائے گا. یہ اللہ کی طرف سے توفیق تھی کہ پہلے عربی زبان، پھر قرآن پاک، پھر قرآن پاک اور احادیث کی روشنی میں ایک مکمل نظام اسلام، اس کے بعد باقاعدہ احادیث کے نصوص پڑھنے کا موقع حضرت مولانا کو مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے دروس میں ملا دیوبند. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ دیوبند بھی حضرت سید احمد شہید کی تحریک کا ایک حصہ ہے، اور ندوۃ العلماء بھی تحریک شہیدین کے نتیجے میں وجود میں آیا ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بھی تحریک شہیدین کا ایک چھیٹا ہے، اور پورے ہندوستان میں خاص طور پر مغربی اور مشرقی اور وسطی اور شمالی ہندوستان میں حضرت سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کی تحریک نے فکری، دعوتی، نظریاتی، عملی، جہادی انقلاب برپا کیا ہے. حضرت سید صاحب سے پہلے حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب نے جامع مسجد میں بیٹھ کر 60 سال درس دیا، وہ فکر ولی اللہ کے سچے ترجمان تھے، حضرت شاہ صاحب کے فرزند ارجمند تھے، اور پورے ملک کے علماء کے مرجع تھے. انہوں نے قرآن پاک کا درس دیا اور اس سے لوگ مستفید ہوئے، اور جتنے بھی محدثین تھے، کبار محدثین، سب کی سندیں حضرت شاہ عبدالعزیز کے پاس آ کر اکٹھا ہوتی ہیں، وہی ملتقل اسانید ہیں، اور ان کے ذریعے سے پھر سند شاہ ولی اللہ دہلوی تک پہنچتی ہے، اور جو شاہ ولی اللہ دہلوی کی سندیں ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک حضرت شاہ صاحب نے اپنے رسالوں میں ان کا تذکرہ فرما دیا ہے. تو حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت کو اللہ تعالی نے ایک نئے دور کے لیے منتخب فرمایا. ذہن میں اس بات کو یاد رکھیے کہ اس ہندوستان میں اور تمام ممالک میں اللہ تعالی کی طرف سے تجدیدی کوششوں کے لیے علماء کا انتخاب ہوا. علماء فقہا ابو حنیفہ،
مالک اور شافعی اور احمد اور اوزاعی اور لیث ابن سعد وغیرہ، یہ سب حضرات مجددین ہیں، فقہ اسلامی کی تشکیل کا کام اللہ نے ان سے لیا. اور بخاری اور مسلم اور ترمذی اور نسائی اور ابن ماجہ اور دارمی اور بیہقی اور فلاں اور فلاں، بڑی تعداد میں یہ وہ حضرات محدثین ہیں جو مجدد ہیں، جنہوں نے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کی خدمت کے سلسلے میں تجدیدی کام کیا. اور امام ابو الحسن اشعری اور امام ابو منصور ماتریدی اور امام باقلانی اور امام الحرمین الجوینی اور امام غزالی اور ان کے بعد بہت سے علماء ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے علم کلام کی تجدید کے لیے قبولیت عطا فرمائی. اور اس طرح جتنے بھی علوم اسلامیہ ہیں ان کے مجددین اٹھتے رہے اور ان کے اثرات ملکوں ملکوں پہنچتے رہے. ہندوستان میں نویں صدی تک جو حضرات علماء آتے رہے اور کار تجدید انجام دیتے رہے، ان کے علاقائی سطح پر نام متعارف ہوتے رہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہزارہ دوم کے لیے جس کو قبولیت کا شرف عطا فرمایا، ہر ہر صدی کے لیے اللہ کی طرف سے مجددین اٹھائے جاتے ہیں، لیکن ہندوستان میں امام احمد ابن عبد الاحد سرہندی کے لیے اللہ کی طرف سے ایک عجیب فیصلہ ہوا کہ وہ مجدد الف ثانی قرار دیے گئے، یعنی ہزارہ دوم کے مجدد قرار دے دیے گئے. اور یہ اس لیے ہوا کہ اکبر نے جو فتنہ کھڑا کیا اور علماء سو نے، ابو الفضل اور فیضی جیسے علماء سو نے اس کا ساتھ دیا اور اس کو منحرف کرنے میں سب سے زیادہ برا کردار ادا کیا. متعدد علماء اس دور کے معروف ہیں جو علماء سو تھے، جنہوں نے بدترین کردار ادا کیا، اور انہوں نے اس کو یہ سمجھایا کہ 1000 سال گزرنے کے بعد نبوت کا دور تبدیل ہو جاتا ہے. اب 1000 سال گزر چکے ہیں، اس لیے محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت منسوخ ہو چکی. اب دور آپ کا ہے، اس دور کے نبی آپ ہیں. ضرورت ہے کہ نئے دین کی تشکیل کی جائے، اس کا نام دین الہی تجویز کیا گیا اور شریعت کا مذاق اڑایا گیا، پوری شریعت مسخ کر دی گئی، بے دخل کر دی گئی، کل عدم کر دی گئی. اور ایک اس کے متضاد، یعنی ہر حلال کو حرام کرنے والی اور ہر حرام کو حلال کرنے والی ایک نئی شریعت ایجاد کی گئی. اور یہ کہا گیا کہ 1000 سال اس شریعت کے گزر گئے، اب نیا جو ہزارہ ہے اس کے لیے یہ شریعت، یہ قانون، یہ نظام چلایا جائے گا. ہندوستان میں اگر اس وقت کوئی کھڑا نہ ہوتا اور ان حالات کا مقابلہ نہ کرتا تو ہمیشہ کے لیے ہندوستان کفرستان ہوتا. لیکن اللہ تعالی نے احمد ابن عبد الاحد سرہندی نام ایک عالم، ایک بے چین دل رکھنے والے اللہ کے ولی، ایک صاحب دل، نقشبندی نسبت رکھنے والے ایک صالح جوان کو متحرک کیا کہ اب ان حالات میں اسے مقابلہ کرنا ہے، اور یہ مقابلہ تیغ و تفنگ سے نہیں ہوگا، یہ مقابلہ علم کلام کا مقابلہ ہے، نبوت محمدی کو ثابت کیا جائے گا اور شریعت کی حقانیت کو ثابت کیا جائے گا، اور تحریف کرنے والے علماء سو کے حالات کھول دیے جائیں گے، ان کی بخشہ دری کی جائے گی اور حق کا اظہار کیا جائے گا. اس کے لیے قلم کا بھی استعمال ہوگا اور زبان کا بھی استعمال ہوگا، اور ہر سے بعد آباد ظاہر ہے کہ اس اللہ کے بندے نے علم کلام کے میدان میں تجدید کا کام شروع کیا اور اس کو جیل بھی جانا پڑا، جہانگیر کے جیل میں وہ رہا. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس نے اکبر کے سب سے بڑے فتنے کا مقابلہ علم کلام کے دائرے میں اتنے زبردست پیمانے پر کیا، اور دوسری طرف
جو اولیاء کرام کی نسبتیں تھیں، حضرت شیخ بہاؤدین نقشبند کی نسبت، خواجہ باقی باللہ کی نسبت اور اہل اللہ کی نسبت، اور راتوں کی تڑپ اور دل کی کیفیت رنج، انبیاء کرام کی جو نسبت تھی، اس نسبت نے کتنوں کو تڑپا کے رکھ دیا. اور پھر سب جانتے ہیں کہ جو ماں باپ کا دور آیا، اس میں خود اکبر کی اولاد نے اپنے باپ کے دین کو کنارے ڈال دیا، اور دھیرے دھیرے تجدید کا یہ کام حضرت شاہجہاں کے دور میں اپنے اس کمال کو پہنچا کہ شاہجہاں جس وقت دلی کے تخت پر بیٹھا ہے، بڑا مرصع تخت جس میں ہیرے جواہرات لگے ہوئے تھے، تو اس پر بیٹھا تو اس نے کہا کہ فرعون آبنوس کی لکڑی کے تخت پر بیٹھا اور کہنے لگا انا ربکم الاعلی، وہ تکبر کرتا رہا، میں ہیرے و جواہرات کے مرصع تخت پر بیٹھ کر اللہ کے سامنے سر بسجود ہوتا ہوں. تاریخ بدل گئی اور اللہ تعالی نے شاہجہان کو توفیق ایسی دی کہ دلی کی جامع مسجد ہو، اور کتنے صوبوں اور اضلاع کی مسجدیں ہوں، شاہجہان نے ان مسجدوں کی تعمیر کروائی. یہ مجددی کوششوں کا نتیجہ تھا. اور پھر شاہجہاں کے بعد اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کی آمد سے تو چھٹے خلیفہ راشد آ گئے. علامہ طنطاوی رحمت اللہ علیہ نے ایک موقع پر لکھا ہے رجال من التاریخ میں کہ سلطان اورنگزیب عالمگیر خلیفہ راشد تھے، ان کو چھٹا خلیفہ راشد قرار دیا. یہ مجددانہ کوششیں ہوتی ہیں جن کے نتائج دیر سے نکلے یا جلدی نکلے، لیکن بہرحال نکلتے ہیں. تو حضرت مجدد صاحب کی جو کوششیں ہوئیں 11ویں صدی کے لیے، انہی کوششوں کا یہ نتیجہ تھا کہ ولی اللہ دہلوی کو احمد ابن عبد الرحیم کو اللہ تعالی نے اب یہ موقع دیا، وہ احمد ابن عبد الاحد، اور یہ احمد ابن عبد الرحیم پھلک میں جن کی پیدائش ہوئی، دلی کو جنہوں نے مرکز بنایا، ان کو پھر وہ حالات ملے، اورنگزیب کے بعد کا وہ دور ملا جس میں تمام علوم اسلامیہ کی تجدید کا فریضہ انہوں نے انجام دینا شروع کیا. علوم قرآن کی تجدید، علوم حدیث کی تجدید، علوم فقہ کی تجدید، سیرت کی تجدید، علوم تاریخ کی تجدید، تصوف کی تجدید، علم کلام کی تجدید، ہر علم کی ایسی تجدید کی کہ پورا عالم اسلامی جہاں جہاں تک ان کے افکار پہنچے اور کتاب پہنچی تو وہ محو حیرت ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے یہ کام حضرت شاہ ولی اللہ سے لیا، اور حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی سے جو کام لیا گیا، خاص طور پر حجت اللہ البالغہ کی شکل میں، اس میں ایک تحریک پوری چھپی ہوئی ہے. ہندوستان کے لیے ایک اسلامی تحریک حجت اللہ البالغہ میں چھپی ہوئی ہے، دبی ہوئی ہے. اسی کو متحرک کرنے کا جو کام کرنا تھا، اس کا آغاز حضرت شاہ عبد العزیز صاحب نے 1803 میں کیا تھا، جب انگریزوں نے لال قلعے پر اپنے جھنڈے لہرا دیے تھے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اس تحریک کو برپا کیا جائے اور انگریزوں سے مقابلہ کیا جائے، انہیں بے دخل کیا جائے. یہ صرف ایک صدا نہیں تھی، یہ صرف ایک مشورہ اور فتویٰ نہیں تھا، بلکہ اس کے پیچھے وہ رائبریلی کا نوجوان تھا جو شاہ عبد العزیز صاحب سے بیعت ہوا تھا اور جس کی انہوں نے تربیت فرمائی تھی، وہ خاص طور پر شاہ عبد القادر صاحب جو ان کے بھائی تھے، ان کے حوالے کیا تھا کہ اس نوجوان کی خصوصی طور پر تربیت کیجیے، اللہ اس سے بڑا کام لے گا. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شاہ عبد العزیز صاحب کی زندگی ہی میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سید احمد شہید کی امامت کا فیصلہ فرمایا، جس کے نتیجے میں حضرت شاہ عبد العزیز صاحب نے اپنے بھتیجے اسماعیل سے کہا کہ تم ان سے بیعت ہو، اور اپنے داماد عبد الحی سے کہا. اور یہ وہ لوگ ہیں کہ شاہ عبد العزیز صاحب نابغۂ روزگار تھے، جوانی میں نابغۂ روزگار تھے، اور مولانا عبد الحی صاحب برہانوی تاج المفسرین قرار دیے جاتے تھے.
ان سے یہ کہا گیا کہ وہ سید احمد شہید سے بیعت ہو جائے. اب دور ان کا ہے, اب جو ان کے ساتھ وابستہ نہیں ہوگا وہ گمراہی کے دلدل میں رہے گا. اور سب سے زیادہ اس کا علل اعلان ثبوت حضرت شاہ عبد الرحیم صاحب سہارنپوری نے دیا کہ وہ لاکھوں مرید رکھتے تھے اور بڑے اثرات تھے, لیکن جب حضرت سید صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی تو بس انہوں نے دیکھ لیا کہ یہاں تو نور نبوت نمایاں ہے, اور ان سے بیعت کی اور اپنے تمام مریدوں میں اعلان کر دیا کہ جو ان سے بیعت ہوگا میں اسی کو اپنا مرید مانوں گا, اور جو ان سے نہیں ہوگا اس سے میرا کوئی تعلق نہیں. اور اس کے بعد حضرت شاہ عبد الرحیم صاحب نے, واقعہ یہ ہے کہ اپنے کو ایسا فنا کیا اور ایسے مرید باصفا بنے کہ ریویلی میں جب تیاریاں ہو رہی تھی سرحد کے لیے تو اس وقت وہ مٹی بھی کھود رہے ہیں اور ورزشیں بھی کر رہے ہیں اور مجاہدانہ تربیت حاصل کر رہے ہیں, اور وہی کیا بڑے بڑی خانقاہوں کے سجادہ نشین حضرات, بڑے بڑے صوفیہ اس وقت ایک مزدور کی حیثیت سے کام کر رہے تھے, ایک بڑے منصوبے کی تیاری کر رہے تھے. میں نے اپنے نانا حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کو بچپن سے صرف دیکھا نہیں بلکہ ان کی محبت, ان کی عظمت اور عقیدت میری گھٹی میں ڈال دی گئی. کیونکہ ڈاکٹر سید عبدالعلی حسنی رحمۃ اللہ علیہ کی جو پانچ بیٹیاں تھیں ان میں سے ایک بیٹی میری والدہ تھی, اور کیونکہ مولانا ابو الحسن علی ندوی کی نہ کوئی بیٹی تھی نہ کوئی بیٹا تھا تو ڈاکٹر عبدالعلی کی بیٹیاں ان کی بیٹیاں تھیں, اور ڈاکٹر عبدالعلی کے اکلوتے بیٹے محمد الحسنی ابو الحسن علی ندوی کے بیٹے کی طرح تھے. اس لیے بچپن سے وہ یوں سمجھیے دودھ پیتے بچوں کا جو دور ہوتا ہے بالکل ابتدائی دور کا یہ حال تھا کہ میری والدہ بتاتی تھی کہ تم دعا کرتے تھے کہ اللہ فلاں کو, ہم اپنے ابا جی کے بارے میں کہتے کہ ان کو ابو الحسن علی ندوی بنا دے. تو یہ عقیدت اور یہ محبت گھٹی میں پلائی گئی اور جنون شعور پیدا ہوتا چلا گیا. قرآن پاک میں نے حفظ کیا تو میرے نانا نے مطالبہ کیا کہ آؤ میرے یہاں تکیے پر آ کر تراویح سناؤ, تو میں نے ان کے یہاں جا کر تراویح سنائی. اب جو ایک حافظ کی جو حیثیت ہوتی ہے کہ اس کا ابھی علمی شعور تو پختہ ہوتا نہیں ہے, حفظ کے دوران جو کچھ تھوڑا بہت پڑھ لیا جاتا ہے وہی پڑھا, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمیشہ ایک آئیڈیل کے طور پر میں نے بچپن سے مولانا کو دیکھا, اور جب تراویح تکیے پر سنائی تو تراویح میں تو یقیناً میں لوگوں کے سامنے کھڑا ہو کر امامت کر رہا ہوتا تھا, لیکن بقیہ میرا سارا وقت حضرت مولانا کی شخصیت کے مطالعے میں گزرتا تھا. اور پھر دھیرے دھیرے جب میرے عربی تعلیم کا آغاز ہوا تو میں نے سب سے پہلے جو کتاب بہت ہی شوق و ذوق سے پڑھی, ایک کیفیت جذب میں پڑھی, وہ ہے تاریخ دعوت و عزیمت کی پہلی جلد. اس کتاب کو میں نے پڑھا تو ایسی عظیم شخصیتیں اسلامی تاریخ کے میرے سامنے آئیں, کیونکہ بالکل ابتدائی عہد سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے مولانا نے جائزہ لینا شروع کیا, حضرت حسن بصری کے دور تک, حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے دور تک, اور اس کے بعد پھر ائمہ اربعہ کا بھی تذکرہ اور محدثین کے تذکرہ اور متکلمین کا تذکرہ, عبدالقادر حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی کا تذکرہ, امام ابن الجوزی کا تذکرہ اور رومی کا تذکرہ اور غزالی کا تذکرہ, اور جو بڑی شخصیات تاریخ میں گزری ہیں متکلمین میں ابو الحسن اشعری کا تذکرہ, ابو منصور ماتریدی کا تذکرہ. تو تاریخ تجدید کو پڑھنے کا ایک موقع ملا, اور ظاہر ہے کہ اس سے جو ہمت ملتی ہے, جو حوصلہ ملتا ہے, جو جذبہ ملتا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ بڑے ذوق و شوق سے مولانا کی سیرت سید احمد شہید میں نے پڑھی.
اور میں اس کو پڑھتا تھا اور جذبات کی رو میں بہتا تھا اور تاریخ کی سلوٹوں اور کروٹوں میں کھیلتا تھا. اور میرے دماغ میں یہ بات کسی وقت سے بیٹھ گئی کہ یہ تحریک جو بھولی بسری ہو گئی ہے اور مولانا نے کتاب کے ذریعے اس کی یاد تازہ کی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے موقع دے تو میں ایک بڑی جگہ لے کر تحریک شہیدین کے لیے ایک جامعہ حضرت سید احمد شہید کی طرف نسبت کے ساتھ قائم کروں گا. بڑے جذبات کے ساتھ اس جامعہ کا قیام عمل میں آیا. اور عام طور پر لفظ جامعہ جیسے بول دیا جاتا ہے کسی بھی مدرسے کے لیے, وہاں بالکل ایسا نہیں تھا. وہاں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی میری نگاہوں کے سامنے تھی, اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے کیونکہ وہ یونیورسٹیز مجھے دیکھنے کا موقع ملا, جو یونیورسٹیز جزیرۃ العرب میں ہیں ان کو بھی دیکھنے کا موقع ملا, اور 1977 سے میں جامعہ محمد بن سعود میں خود داخل ہو گیا تو وہاں قریب ہی سے اس کو سمجھنے کا موقع ملا, اور اس کے بعد پھر مزید جامعات اسلامیہ کے تجربے کو دیکھا. تو یہ ارادہ تھا اور آج بھی ہے اور انشاءاللہ رہے گا کہ ایک جامعہ اسلامیہ صحیح معنی میں قائم کیا جائے, کیونکہ سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اسلامائزیشن آف ایجوکیشن ہو, اسلامائزیشن آف آل جو فیکلٹیز ہیں, کالجز ہیں, جتنے بھی ہیں, سب کا اسلامائزیشن ہو, اس کی ضرورت ہے. یعنی ان پر ایک صحیح رنگ و روغن چڑھانے کی بھی ضرورت ہے, اور صحیح قالب میں انہیں ڈھالنے کی ضرورت ہے. کام بہت بڑا ہے, ہمارے یہاں اسباب کی بھی کمی ہے, ساتھ ہی ساتھ قانون ہر چیز کی اجازت دیتا بھی نہیں ہے, تو بہت سی رعایتیں بھی ملحوظ رکھنی ہیں. تو بہرحال بڑے عزم کے ساتھ اور بڑے ارادوں کے ساتھ اس جامعہ کا قیام عمل میں لایا گیا, جس میں میں نے پہلے دن سے یہ چاہا کہ کوشش یہ کرنا ہے کہ مدینہ منورہ کی طرح ارد گرد ایک کالونی بسائی جائے, اور اس کالونی میں ہر طبقے کے لوگ موجود ہوں جو صحیح معنی میں سچے پکے مسلمان ہوں, اور جامعہ کے اندر اس دور کا تمدن بھی ہو کہ اس میں اونٹ بھی ہوں اور گھوڑے بھی ہوں اور خچر بھی ہوں اور دیگر جو انعام اور مویشی ہیں وہ بھی ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ جدید دور کے وسائل, موٹر سائیکل بھی ہو اور کار بھی ہو, یہ چیزیں بھی مہیا ہوں. ساتھ ہی ساتھ کہیں پر پرندوں کا مظاہرہ ہو, کہیں اچھا تالاب بھی موجود ہو, کہیں پر اور اللہ کی قدرت اور خلاقی کے نمونے ہوں, بچے جن کو دیکھیں اور ان کے ذریعے سے فطری طور پر وہ زولوجی بھی سیکھ لیں اور باٹنی بھی سیکھ لیں, نباتات کا مطالعہ ہو اور طلبہ خود اس پر تجربہ کریں, پودے لگائیں اور پودے کیسے پروان چڑھتے ہیں سائنسی طور پر اس کا مطالعہ کریں. یہ سارے ارادے تھے, آج بھی ہیں, کاش کے ایسے اسباب پیدا ہوں کہ وہ تمدن بھی ہو اور یہ تمدن بھی ہو. اس دور میں جو تعلیم خاص اصطلاحات کے ساتھ دی جاتی تھی وہ بھی ہو, اور آج کی اصطلاحات کے ساتھ جو تعلیم دی جاتی وہ بھی ہو, اس دور میں جو زبان سکھائی جا رہی تھی وہ بھی ہو, اور وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومہ پر عمل کرتے ہوئے ملک میں جو بھی زبانیں ہیں ان سب پر قدرت پیدا کرنے کے اسباب ہو, لینگویجز کی ایک فیکلٹی ہو جس میں صرف ایک لینگویج نہیں متعدد لینگویج سکھائی جائیں. یہ اس طرح کے بہت سے پلان اور منصوبے تھے اور ہیں. ظاہر ہے کہ جب تک زندگی ہے تو وہ دماغ میں وہ منصوبہ ہے, اس کے لیے افراد کی تلاش ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ ایسے افراد مہیا کر دے اور جو ڈیڈیکیٹڈ ہوں, جو پوری طرح سے اس میں اس مقصد سے لگے. مشکل ہو گئی ہے کہ لوگ
پروفیشنل زندگی گزارنے لگے ہیں اور کہیں پڑھ پڑھا کر جلدی ملازمت چاہتے ہیں اور اس کی پیسوں کی شکل میں یافت چاہتے ہیں. یہ عام مزاج ہے, اور اس مزاج کے لوگوں سے جب کام لیا جاتا ہے تو وہ نتیجہ نہیں ہوتا. جیسے میں نے طبیہ کالج ڈاکٹر سید عبدالعلی حسنی رحمتہ اللہ علیہ کے نام نامی سے قائم کیا, اور اس نیت سے کہ وہ حکیم بھی تھے, وہ ایلوپیتھی بھی جانتے تھے, ہومیوپیتھی بھی جانتے تھے, اور بڑے اچھے طبیب بھی تھے اور بڑے اچھے عالم بھی تھے. ایسے افراد تیار ہوں, ایسے ڈاکٹرز تیار ہوں, اور صرف یہ نہ ہو کہ وہ تیار ہوں, دوبارہ یعقوب کندی اور فارابی اور ابو علی سینا اور زہراوی وغیرہ کی شخصیتوں کے مصنف تیار ہوں جو ایجادات کریں, نئی تحقیقات کریں, سائنس کی نئی دنیا بسا دیں. انسان سوچ ہی تو سکتا ہے, بڑے بڑے ارادے کرتا ہے. ظاہر ہے کہ یہ ارادے میرے دل میں جیسے تھے ویسے ہی ہیں, بلکہ اور زیادہ ان کے اندر پختگی ہے. لیکن اللہ جب چاہے گا تو یہ کام بھی ہوں گے. جب ایک بات چلتی ہے تو دھیرے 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 اس کا وجود ہوتا ہے. جو تحریک حضرت شاہ ولی اللہ صاحب نے شروع کرنا چاہی تھی وہ 12ویں صدی کے مجدد ہیں, اور 13ویں صدی کے مجدد حضرت سید احمد شہید ہیں. ایک ہی بہت سے حضرات ہیں جنہوں نے تجدیدی کام کیے, ان میں نمایاں نام حضرت سید احمد شہید کا ہے. 13ویں صدی, 14ویں صدی میں بھی بہت سے حضرات ہیں, مختلف ناحیتوں سے انہوں نے کام کیا, تجدیدی کام کیا. ان میں حضرت مولانا محمد الیاس صاحب کاندھلوی رحمتہ اللہ علیہ کو اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ وسعت اور قبولیت عطا فرمائی, کہ ان کی جماعت نیوزی لینڈ سے اسپین تک, کینیڈا اور امریکہ تک اور برازیل, دنیا کے ہر ملک میں پہنچ گئی اور ایسی فتوحات حاصل کی کہ عقل حیران رہ جاتی ہے. جماعت اسلامی کا بھی کام ہے اور جماعتوں کا بھی کام ہے, اداروں کا بھی کام ہے, لیکن بہرحال 14ویں صدی کے مجدد میرے نزدیک سب سے نمایاں مجدد حضرت مولانا محمد الیاس صاحب ہے. مولانا اشرف علی تھانوی کی بھی تجدید کا کوئی انکار نہیں کر سکتا. مولانا عبدالباری ندوی ان کو جامع المجددین کہتے تھے اور صحیح کہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان سے عقیدے, اخلاق, عبادات, معاشرت, معاملات, ان تمام میدانوں میں تجدیدی کام لیا ہے. اور ظاہر ہے کہ ہم مولانا حسین احمد مدنی کو بھی فراموش نہیں کر سکتے, اور خاص طور پر شیخ الہند کو فراموش نہیں کر سکتے. انہوں نے ملک کے سیاسی نظام میں تبدیلی لانے کا جو کام کیا ہے, اور مسلسل جدوجہد کے نتیجے میں انگریزوں کے انخلاء میں جو کامیابی حاصل کی ہے, وہ بھی اتنا بڑا کام ہے کہ اگر وہ نہ ہوتا تو شاید ہمارے مدرسوں اور مسجدوں کا حال کچھ اور ہوتا. لیکن اسی کے ساتھ میں یہ مانتا ہوں کہ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمت اللہ علیہ ایک ایسے جامع الصفات والکمالات انسان تھے, ایک ایسے عالم تھے, کیسے مفکر تھے, کیسے داعی تھے, کیسے ادیب تھے, کیسے خطیب تھے, کیسے صاحب دل تھے, کیسے تڑپنے والے تھے, اور خاص طور پر عالم عربی کے لیے اپنی جان اور اپنا قلم نذرانہ کرنے والے ایک ایسے انسان تھے جن کو میں نے جب دیکھا تو ایک بے چینی اور کرب میں دیکھا. یعنی خوشی تو کبھی ہوتی تھی, ورنہ کرب کا عالم اور بے چینی کا عالم تاری رہتا تھا کہ کس طرح عالم اسلام عہد رفتہ کو واپس حاصل کر سکے گا. اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ بڑی تفصیلات ہیں, خود ان کے قلم سے کاروان زندگی کی 7 جلدیں نکلیں گی, میں سے 3 جلدوں کا عربی ترجمہ میں نے کیا. اور اسی طرح حضرت شاہ ولی اللہ پر مولانا کی کتاب, حضرت مجدد الف ثانی پر مولانا کی کتاب کا عربی ترجمہ کرنے کا اللہ تعالی نے مجھے شرف عطا فرمایا, اور بھی متعدد کتابوں کے ترجمے کرنے کا موقع عنایت فرمایا. اور مولانا کی نمائندگی میں نے سوڈان میں بھی کی ہے, جزیرۃ العرب میں بھی کی ہے, سری لنکا میں بھی کی ہے, ملیشیا میں بھی کی ہے, بنگلہ دیش میں بھی کی ہے, بہت سی جگہ اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق عطا فرمائی. اور یہ تسلسل نہ صرف قائم رہا بلکہ آخری دور میں مولانا نے اپنی محبتوں کی نچھاور کر دیا,
اور ایسا اعتماد ظاہر فرمایا کہ جس کو میں سوچ نہیں سکتا تھا. اللہ تعالیٰ ان کی روح پرفتوح کو انوار سے منور فرمائے. تو حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ جو کچھ چاہتے تھے اور جس طرح انہوں نے بہت سی شخصیات کو اپنے اندر ضم کر لیا تھا اور ان سے ایسا استفادہ جامع استفادہ کیا تھا کہ پھر وہ ان کی شخصیت میں اس طرح سے باہم ایک دوسرے کے ساتھ پیوست ہو گیا تھا کہ الگ الگ کسی شخصیت کے اثر کو جدا کرنا مشکل تھا. اب ان کی جو شخصیت تھی اس میں دیگر شخصیتیں ڈھل گئی تھیں اور ایک نیا اسلوب تھا, ایک نیا آہنگ تھا جس پر کوئی شک نہیں کہ علامہ اقبال کے گہرے اثرات تھے. مولانا علی میاں کہتے تھے اور انہوں نے لکھا اپنی کتاب روائے اقبال میں جس کا ترجمہ نقوش اقبال کے نام سے ہوا کہ میں اقبال کے اشعار پڑھتا تھا تو ایسا لگتا تھا جیسے کھال پر چونٹیاں رینگ رہی ہیں, ایک عجیب کیفیت ہوتی تھی. اور اسی لیے مولانا اپنی تقریروں میں اقبال کے کئی کئی اشعار تسلسل کے ساتھ ایک کیف کے ساتھ اور جذب و مستی کے ساتھ پڑھتے چلے جاتے تھے. یہ وجہ اس کی وجہ یہ تھی کہ مولانا کہتے ہیں کہ مجھے ہر اس ادب سے محبت ہے جس میں بلند ہمتی ہو, جس میں عظیمت ہو, جس میں محبت ہو, جس میں جاذبیت اور چاشنی ہو, میں اس کی طرف کھینچا چلا جاتا ہوں. تو اسی لیے مولانا اقبال سے متاثر ہوا اور پھر خود مولانا کی شخصیت میں یہ رنگ بہت ہی نمایاں ہوا. تو اب یہ مدرسہ جو جامعہ سید ابو الحسن علی حسنی ندوی رحمۃ اللہ علیہ سے موسوم کیا گیا ہے میرے لیے تو بہت ہی عزیز ہے, اور جامعہ سید احمد شہید کا یہ عزیز ایک فرزند ہے, اور مولانا ابو الحسن ندوی کا جو تعلق حضرت سید احمد شہید سے خاندانی کے علاوہ تحریکی اس کی کچھ جھلکیاں میں آپ کو دکھا چکا ہوں, تفصیل کے ساتھ دیکھنا ہے تو سیرت سید احمد شہید پڑھ لیجئے, کاروان زندگی پڑھ لیجئے تو پوری حقیقت سامنے آ جائے گی. اس اعتبار سے اس نیپال کے ملک میں یہ مدرسہ جن نسبتوں کے ساتھ قائم کیا گیا ہے, جس نام سے موسوم کیا گیا ہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کا مستقبل بڑا روشن ہے. اور ابھی ایک معہد القرآن کی شکل میں ہے, ابھی حفظ کے بچے یہاں پر ہیں, اور حفظ قرآن سے جس کا آغاز ہوتا ہے اس کے عروج کی کوئی انتہا نہیں ہوتی. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, جب نبی نے فرما دیا تم میں سب سے زیادہ بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور قرآن سکھائے, لہذا جو سب سے بہتر ٹیم سے مدرسے کا آغاز کرے گا اس کی ضمانت اللہ دیتا ہے کہ اس مدرسے کو عروج ہمالیائی نہیں عروج آسمانی نصیب ہوگا. ضرورت ہے کہ انبیاء کرام اور خاص طور پر سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی نسبت اور محبت رکھتے ہوئے اور قرآن اور حدیث کو سامنے رکھ کر مدرسے کو ترقی دی جاتی رہے. قرآن پڑھنے کے بعد یعلمہم الکتاب والحکمہ کی تفسیر سامنے آئے کہ نبی پاک علیہ السلام کو پہلا کام تو یتلو علیہم آیاتی ہی کر دیا گیا کہ قرآن کی آیتیں پڑھ کر امت کے سامنے پیش کرے, دوسرا کام یہ تھا کہ اب قرآن کی تفسیر بتائیں, معنی بتائیں, مطلب بتائیں, ترجمہ بتائیں, قرآن کو ایکٹیویٹی عطا کریں, قرآن کو ایکٹیو بنا دیں. اور اس کے بعد پھر جو حضور کی حدیثیں ہیں, سنتیں ہیں, سیرت ہے, اور پھر سیرت کی جو جھلکیاں فاطمۃ الزہرا میں ہیں, رقیہ میں, ام کلثوم میں, زینب میں, علی میں, حسن میں, حسین میں, ان کی اولاد میں, اور جو سیرت کی جھلکیاں ہیں ابو بکر صدیق میں, عمر فاروق میں, عثمان غنی میں, اور سیرت کی جو جھلکیاں ہیں سعد بن ابی وقاص میں, ابو عبیدہ بن الجراح میں, معاذ بن جبل میں, ابو موسیٰ اشعری میں, زید بن ثابت میں, کتنوں کے نام لیجئے, یہ جو جھلکیاں ہیں علم کی, عمل کی, عرفان کی, جہاد کی,
کوششوں کی، ان کا یہ اثر دنیا نے دیکھا ہے، تاریخ نے ریکارڈ کیا ہے، جدھر گئے چھاتے چلے گئے، فتوحات قدم چومتی چلی گئی اور اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا کا اعلان ہوتا چلا گیا. بس اس راستے پر مضبوطی سے قدم رکھنا ہے، اللہ سے لو لگاتے رہنا ہے، اپنے زور بازو کو کچھ نہیں سمجھنا ہے، اپنی ذات کی نفی کرتے ہوئے اور اللہ کی مرضی میں فنا ہوتے ہوئے، اللہ سے مدد مانگتے ہوئے کام ہوتا رہے گا تو انشاءاللہ اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ کا نظارہ ہوتا رہے گا. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ کی جھلکیاں دکھیں گی. اور اسی طرح الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کی تجلیات نظر آئیں گی. اور اللہ تعالیٰ باطن کی بھی اصلاح فرمائے گا، ظاہر کی بھی اصلاح فرمائے گا. اللہ اس مقام کو قبول فرمائے، اس کے گرد و نواح کو قبول فرمائے. ام الخیر صاحبہ مرحومہ کی طرف سے جو مدرسہ لڑکیوں کا قائم کیا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبولیت کے شرف عطا فرمائے. اور یہاں جو بچے بھی پڑھ رہے ہیں، جو بچے پڑھنے کے شائق ہیں، جو بچے بعد میں پڑھیں گے، عربی درجات میں آئیں گے، اللہ اپنے فضل و کرم سے ان کے لیے ترقی طے فرمائے. جو معلمین ہیں، جو خدام ہیں، جو معاونین ہیں، خدا تعالیٰ ان سب کو قبولیت کے شرف نصیب فرما دے. اور نیپال کے جو اعلیٰ فکر رکھنے والے اور صاحب علم ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو قبول فرمائے. بڑی خوشی ہے مجھے کہ مولانا سعید صاحب تبتی ندوی بھی یہاں موجود ہیں، مولانا عبدالقیوم ندوی بھی یہاں موجود ہیں، اور مولانا رمضان ندوی بھی یہاں موجود ہیں، اور مولانا ثناء اللہ ندوی بھی موجود ہیں، اور ان کے بعد عزیزم مولانا حنیف ندوی بھی موجود ہیں جو شہیدی بھی ہیں اور ندوی بھی ہیں. اس طرح یہاں پر جو چھمگھٹا ہے اور ان کی جو نیتیں ہیں، جو ارادے ہیں، جو عزائم ہیں، پورے نیپال میں جس طرح منظم شکل میں یہ ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ قدیم و جدید کا صحیح معنی میں سنگم ہو جائے، اور جو حکومت کے ادارے ہیں یا انگلش میڈیم ادارے ہیں یا نیپالی میڈیم ادارے ہیں ان کے درمیان، اور جو مدارس ہیں فاصلہ باقی نہ رہے، دونوں اس طرح سے ایک دوسرے میں ضم ہو کہ جامع تعلیمی نظام برپا ہو. اور تعلیمی نظام کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی ملک کی خدمت کرنے والے افراد تیار ہوں، اور ملک میں جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں جن کا تعلق عوام سے ہے، ان کی فلاح و بہبود سے ہے، ان میں سب سے اہم رول علماء کا ہونا چاہیے. ان کو کٹ کر صرف اپنے دائروں میں رہنے کو پسند کرنا یا ترجیح دینا، یہ مسجد نبوی کا اور مدرسۃ الرسول کا عمل نہیں ہے. اس لیے ضرورت ہے کہ اپنے ان دائروں سے باہر نکل کر مدرسۃ الرسول، مدرسۃ المسجد النبوی، مدرسۃ الصفہ کی نیابت کی جائے اور اس کی ترجمانی کی جائے، اور ملت کی ترقی کے لیے بھی اور ساتھ ہی ساتھ ملک کی ترقی کے لیے، حالات کی بہتری کے لیے، انسانیت کی خدمت کے لیے، مخلوق خدا کی خدمت کے لیے ہر خالی میدان کو پر کیا جائے، ہر ضرورت پوری کی جائے اور ہر طبقے تک اللہ کی بات پہنچائی جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهزم ابن فضل وكرم سے عزیزم ولی حنیف کے والد محترم کو صحت اور عافیت کے ساتھ عمر دراز نصیب فرما، اور خاندان کے جو بھی افراد گزر چکے ان کی
اے اللہ مغفرت فرما. اور انہوں نے جو اچھی نیت کی تھی اس کا جو اثر اور اس کا جو اللہ کی طرف سے عاجل اجر نظر آ رہا ہے, اللہ تعالیٰ اے اللہ اس کو مزید برکات سے مالا مال فرما, اس میں ترقیات عطا فرما, بھائیوں کے درمیان مزید تعاون عطا فرما, اور اس جامعہ کو حقیقی معنی میں نیپال کا جامعہ بنا دے, یہ جامعہ مثالی ہو, اور یہ جامعہ یہاں پر ایک نئی نسل کو تیار کر دے جو پورے ملک کے تحفظ کا کام کرے, ترقی کا کام کرے, پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا کام کرے, اور اے اللہ تیرے کلمے کو سربلند کرے, تیرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو روشن کرے, اور اہل بیت اور صحابہ کے کردار کو پھر سے زندہ کر دے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے یہاں جو بچے عرض کر رہے ہیں, جو کر چکے ہیں, ان کو خوب ہی روشن نام عطا فرما, اور ان کو قبولیت عطا فرما, اچھی قرآت عطا فرما, اچھی تجوید عطا فرما, اچھا حفظ عطا فرما, اور قرآن پاک کے معنی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اچھے معلمین عطا فرما, معلمین کی خدمات کو قبول فرما, اور ان کو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ میں شمار فرما, ان کے درجے بلند فرما, اور جہاں جہاں بھی مکاتب ہیں, مدارس قرآنیہ ہیں, اے اللہ ان سب کے فروغ کا فیصلہ فرما. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری حاضری کو بھی قبول فرما لے, اور یہاں مستقبل میں مسلسل ترقیوں کا مظاہرہ ہوتا رہے, اور ٹھوس اور پختہ عمل ہوتا رہے, ایک اچھے مستقبل کی تعمیر کا انتظام فرما دے. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام گزرے ہوئے لوگوں کی مغفرت فرما, اور ہم میں جو موجود ہیں ان کو اچھی عمر اور اچھا عمل اور اچھا فکر عطا فرما, اور جو ہم میں اے اللہ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, وصلی اللہم وسلم علی سید